इन सफ़ा वल मरवाता, बेशक सफ़ा और मरवा मिन शआइरिल्लाह, अल्लाह की निशानियों में से हैं। फमन हज्जल बैता, पर जो कोई बैतुल्लाह का हज करे, अवी तमरा या उम्रा करे, फला जुनाहा, तो नहीं कोई गुनाह अलैहि उस पर, अन यतवफ़ा, ये कि वो तवाफ करे, बिहिमा इन दोनों का। जी, इस आयत में जो है वो थोड़ा सा इसको समझ लें कि बेसिकली जो है वो पीछे बात चल रही थी तहवील किबला की। किबला जो है वो चेंज हुआ और जो है वो इमामत और लीडरशिप जो है वो बनी इसराइल से जो है वो छीन ली गई और उम्मत मोहम्मदिया को दे दी गई। अच्छा, अब मजमून तकरीबन जो है वो पीक पर पहुंच चुका है, या आप कह लें कि तकरीबन वो मजमून जो है वो खत्म हो चुका है, या कुछ उसकी चीजें जो आगे आ रही हैं वो अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं। आप इसको यूं समझें कि अब जब इमामत जो है वो उम्मत मोहम्मदिया को दे दी गई, किबला भी चेंज कर दिया गया कि अब जो है वो बैतुल्ला आपका किबला है, अब अल्लाह तबारक व तआला वो कुछ बातें बता रहे हैं जो आने वाले वक्तों के लिए जरूरी हैं, एक वाहिद उम्मत के लिए। और उसमें जो है वो कुछ चीजें ऐसी हैं कि जैसे जो है वो कितमान शहादत आगे आएगा। कितमान यकतमून से है शहादत को छुपाना या हक को छुपाना, कि किस तरह जो है वो मदीने के जो यहूदी थे या ईसाई थे वो किस तरह जो है वो शहादत को छुपाते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला खबरदार कर रहे हैं इनडायरेक्टली मुसलमानों को कि भाई इस तरह के मामला जो है वो आपको देखने पड़ेंगे। और अल्लाह ताला उनको वईद भी बता रहे हैं कि आप जो शहादत को छुपाते हैं उनके लिए ये वईद होगी। और इसी तरह जो है वो कुछ मामला जो है वो हाजियां उम्रे के थे, जिनको जो है वो मुसलमान जो है वो देखते थे और समझते थे कि ये जो है वो मामला ठीक नहीं है, मुसलमान ये समझते थे। तो उस बारे में अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं कि भाई ये मामला ठीक है, आप लोग इसको खराब ना समझें। जैसे कि उनमें से एक मामला था सफा और मरवा का। आप सबको पता है कि सफा और मरवा जो है वो दो पहाड़ियों का नाम है जो बैतुल्ला के पास ही है। अब तो खैर वो बैतुल्ला के अंदर ही कहलाती हैं, हरम मक्की के अंदर ही है। एक सफा है, एक मरवा है। अब जमाना जाहलियत में क्या होता था, शुरू से इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर से ये हज चलता आ रहा है। और मनासिक तरीके जो है वो हज के मोरलेस वही हैं जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्मत के थे, हमने भी वही अडॉप्ट किए हैं, सवाए चंद एक जो अल्लाह ताला ने तब्दील कर दिए। तो अब जो है वो सफा और मरवा दो पहाड़ियों का नाम था। जमाना जाहलियत में क्या हुआ, इन्होंने जो है ना मुशरिकीन मक्का ने दो बुत जो है वो खड़े कर दिए। एक सफा के मुकाम पर असाफ बुत का नाम है, असाफ। और एक मरवा के मुकाम पर नाइला जिसका नाम है बुत का। असाफ जो है वो मर्द था, नाइला औरत थी, उनके बुत जो है वो खड़े कर दिए। खैर वो बड़ी लंबी स्टोरी चली जाएगी। वो उसमें कुछ जो है वो बनी इसराइली रवायात भी हमें मिलती हैं, ये इस तरह की कुछ रवायात हमें मिलती हैं जो जिसकी अथेंटिसिटी पर जो है वो क्वेश्चन किया जा सकता है। खैर उन्होंने जो है वो एक मुशरिकीन मक्का ने एक सफा के मुकाम पर असाफ नामी बुत खड़ा कर दिया और एक मरवा के मुकाम पर जो है वो नाइला नामी बुत खड़ा कर दिया। अब जो है वो मुशरिकीन मक्का जो है वो सफा मरवा की साई किया करते थे, यानी तवाफ किया करते थे। वो जो 7 चक्कर लगाते हैं ना, उसको यहाँ तवाफ का नाम दिया हुआ है। तो वो सही ही है, वो सही किया करते थे। तो सफा पर असाफ का माथा चूमते थे और मरवा पर जाके वो नाइला का माथा चूमा करते थे। अब चूंकि मुसलमान जो है वो नबी अलैहिस्सलाम ने उनकी जो है वो तरबियत इस तरह की थी कि वो अब ये समझते थे कि अब जमाना जाहलियत में जाना जो है वो कबूल नहीं है। अब वो चूंकि जमाना जाहलियत में सफर मरवा की सही किया करते थे, अब वो चूंकि अब जमाना जाहलियत में किया करते थे, अब वो कहते थे कि अब हमने नहीं करनी। क्यों? वो समझते थे कि ये जमाना जाहलियत का जो है वो कोई काम है, अब हम ये नहीं करते। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि नहीं, तुम लोग गलत समझ रहे हो कि ये अल्लाह की निशानियों में से है सफा और मरवा की सही करना। क्योंकि हमें पता है कि हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम जो है उन्होंने सफा मरवा की सही की थी। तो उसको जो है उस अदा को अल्लाह ताला ने जो है वो ता क़यामत जारी रखना था। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये अल्लाह की निशानियों में से है। तो जो कोई तुम में से हज करे अल्लाह अल्लाह के घर का या उम्रा करे, फला जुनाह अलैहि, उस पर कोई गुनाह नहीं है, अन युतव्वफा बिहिमा, कि वो इन दोनों का तवाफ करे, यानी इन दोनों के दरमियान चक्कर लगाए, उस पर कोई गुनाह नहीं है। अच्छा, अब यहाँ पर जो है वो कुछ बात जो है वो ये आती है जहन में कि शायद इनका तवाफ करना गुनाह है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने ये नहीं कहा कि उन पर कोई गुनाह नहीं है कि उसका तवाफ ना करें। अल्लाह ताला ने कहा कि उसका तवाफ करें, उस पर कोई गुनाह नहीं है। इसका मतलब है इसका तवाफ करना जायज है और ये नेकी के कामों में से है। ठीक है, तो ये अल्लाह तबारक व तआला जो है वो मुसलमानों को एक इबादत जो एक मरकजी इबादत है उसके मुतालिक बता रहे हैं। क्योंकि जाहिर सी बात है एक मरकजी हुकूमत कायम होनी थी, एक मरकजी इबादत भी होनी थी, एक मरकजी उम्मत बन जानी है हमने, एक उम्मत वस्त हमने बनना है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो है वो हज का तरीका भी बेहतर करना था। तो अल्लाह अल्लाह तबारक व तआला
یہاں پر وہ بتا رہے ہیں کہ یہ صفا اور مروہ جو ہے وہ شاعر ہے، اس کو جو ہے زمانہ جاہلیت کے کاموں میں شمار نہ کرو بلکہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ تو جو کوئی حاجی عمرہ کرے تو اس کا طواف کرے، اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، یعنی وہ سمجھتے تھے کہ اس کا طواف کرنا گناہ ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کوئی گناہ نہیں ہے، اس کا طواف کرو۔ اور مزید اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کیا؟ ومن تطوع، جو کوئی خوشی سے کرے گا خیرن کوئی نیکی، فإن اللہ، تو بے شک اللہ تعالیٰ شاکر قدردان ہے، علیم خوب جاننے والا ہے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں میں رغبت دلانے کے لیے خیر کا لفظ استعمال کر دیا، ومن تطوع خیرن، کوئی یعنی اگر کوئی خوشی سے کرے گا نیکی، نیکی کون سی؟ یہ صفا اور مروہ کی سعی، جو خوشی سے کرے گا تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کا قدردان ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے بڑا علم رکھنے والا ہے۔ یعنی نیکی کے کام کرنے کے بعد ہم نے پھول نہیں جانا کہ میں نے بڑی نیکی کی ہے، اللہ بہتر جانتا ہے نا کہ کس کی نیکی جو ہے وہ کس پائے کی ہے۔ جی بات سمجھ میں آ رہی ہے نا آپ لوگوں کو؟ جی سر آ رہی ہے۔ جی سر آ رہی ہے۔ اچھا اب یہاں پر تھوڑا سا میں بتا دوں کہ ایک دیکھیں ٹرمز ہوتی ہیں نا جس کو جارگنز بولا جاتا ہے، یعنی ہر فیلڈ کی کوئی نہ کوئی ٹرم ہوتی ہے۔ دیکھیں ہمارے اسلام میں بھی جو ہے وہ ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے کتمان حق، کاف تے میم الف نون، کتمان، کتمان حق۔ تو یہ لفظ آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے آپ کو، یکتمونا، یہ یکتمون سے ہے، کتمان حق۔ تو یہ کتمان حق کی یہاں پر بات کی جا رہی ہے۔ کتمان حق کا مطلب ہوتا ہے حق کو چھپانا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتے ہیں جی نازش؟ ان الذین، بے شک وہ لوگ جو یکتمونا چھپاتے ہیں، ما انزلنا، جو ہم نے نازل کیا، من البینات، واضح دلائل سے، روشن دلائل سے، والہدا، اور ہدایت، من بعد ما، اس کے بعد جو، بیناہ، ہم نے کھول کر بیان کیا اسے۔ جی ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جی اس کو اسی طرح پڑھتے ہیں۔ جی ناظر ذرا ترجمہ بتا دیں۔ ان الذین یکتمون، بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں، ما انزلنا، جو ہم نے نازل کیا، من البینات، روشن دلائل سے، واضح نشانیوں سے، والہدا، اور ہدایت سے، من بعد ما، اس کے بعد کے، جو بیناکو، ہم نے اسے کھول کر بیان کیا ہے، للناسی، لوگوں کے لیے، فی الکتابی، کتاب میں۔ یعنی یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں عمومی طور پر، یعنی پارٹیکولرلی نہیں، ان جنرل، کہ یہودی اور عیسائی وہ کیا کام کرتے ہیں۔ وہ ایک جنرل جو ہے وہ جملے میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ وہ لوگ جو چھپاتے ہیں، وہ یہ چھپانے والے کون لوگ ہیں؟ اوبویسلی یہ چھپانے والے جو ہے وہ یہود و نصارہ ہیں۔ اور کس بات کو چھپاتے ہیں؟ اس بات کو چھپاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ہدایت اور واضح دلائل نازل کیے ہیں، اور کہاں نازل کیے ہیں؟ فی الکتاب، کتاب میں۔ وہ کون سی کتاب؟ وہ اوبویسلی وہ توراۃ اور زبور اور انجیل وغیرہ ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو واضح دلائل اور ہدایت نازل کر دی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا لوگوں کے لیے کتاب میں اس کو، لیکن وہ لوگ چھپاتے ہیں۔ جیسے یہودی جو ہے، آپ کو پتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی واضح نشانیاں تھی کہ ایک نبی آئے گا جس کا نام احمد ہوگا، اور وہ بیت اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھے گا۔ ان تمام باتوں کو وہ چھپاتے تھے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہدایت کو چھپانے والی بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے لوگ جو ہدایت کو چھپاتے ہیں، جو بینات کو چھپاتے ہیں، ان کے لیے کیا ہے؟ اولئک، یہی لوگ ہیں، یلعنہم اللہ، لعنت کرتا ہے ان پر اللہ تعالیٰ، ویلعنہم اللائنون، اور لعنت کرتے ہیں ان پر سب لعنت کرنے والے۔ یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ ایسے شخص جو ہیں وہ ایسی کمیونٹی جو حق کو چھپاتی ہے، وہ ایک ایسے مقام پر کھڑے ہیں جہاں پر ہر طرف سے لعنت ہی برس رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی لعنت برس رہی ہے، فرشتوں کی طرف سے بھی، انسانوں کی طرف سے بھی، اور پرندوں کی طرف سے بھی، ایون کہ جو سمندر کی مچھلی ہیں وہ بھی ان پر لعنت کرتی ہے۔ لعنت بیسیکلی جو ہے وہ اللہ کی رحمت سے دوری کا نام ہے۔ لعنت کا مطلب یہ ہوتا ہے اللہ کی رحمت سے دوری۔ جیسے کہ شیطان ابلیس پر جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لعنت کی ہے، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے لعنت کر دی۔ اور مزید آگے کیا کہا؟ ابھی مضمون پورا نہیں ہوا۔ الا الذین، مگر وہ لوگ جنہوں نے تابو، جنہوں نے توبہ کی، و اصلحوا، اور ان سب نے اصلاح کر لی، و بینوا، ان سب نے بیان کر دیا، فاولئک، تو یہی لوگ ہیں، اتوبو، میں توبہ قبول کرتا ہوں، میں رجوع کرتا ہوں، علیہم، ان پر، وانا التواب الرحیم، اور میں توبہ قبول کرنے والا نہایت مہربان ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں کہ جو شخص کتمان حق کا مجرم ٹھہر گیا، یعنی اس نے حق کو چھپا دیا، لیکن اس کے بعد اگر اس نے توبہ کر لی اور اپنی اصلاح کی، اور صرف توبہ کر کے اپنی اصلاح نہ کی، بلکہ اس نے جو جس حق کو چھپایا تھا
اس کو بھی بیان کرنا ضروری ہے. وَبَيَّنُوا, اور اس کو بیان کیا جس حق کو اس نے چھپایا تھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہی لوگ ہیں جن کی طرف میں رجوع کرتا ہوں, اور میں جو ہے وہ رجوع کرنے والا یعنی توبہ قبول کرنے والا اور نہایت مہربان ہوں, نہایت رحیم ہوں. ابھی اگلی آیات میں آئے گا الرحمن اور رحیم اکٹھا اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت جو ہے استعمال ہوئی, وہاں ہم انشاءاللہ بھی مزید دیکھیں گے الرحمن اور الرحیم کا فرق بھی. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو ہم نے پڑھا یہ آپ کو جو ہے وہ بات سمجھ میں آ گئی کہ یہ بیسیکلی جو ہے وہ ایک طرف مسلمانوں کو بتایا بھی جا رہا ہے کہ جو لوگ جو ہے وہ کتمان حق اور کتمان ہدایت کے مرتکب ہیں, ٹھیک ہے, ان سے بچنا ہے. اور ان کی سزا بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دی کہ ان پر جو ہے وہ اللہ کی لعنت ہوگی اور لعنت کرنے والوں کی لعنت ہوگی. ہاں البتہ اگر وہ توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں اور جس حق کو انہوں نے چھپایا ہے وہ بیان کر دیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں جو ہے وہ توبہ قبول کرنے والا ہوں اور میں جو ہے انتہائی رحیم ہوں. جی اس کے بعد جو ہے وہ کیا فرمایا جا رہا ہے, اس کو اسی طرح پڑھتے ہیں. جی نازش. ان الذین کفروا, بے شک وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا, کفر کیا, وماتوا, اور وہ سب مر گئے, وہم کفارن, اس حال میں کہ وہ سب کافر تھے, انکار کرنے والے تھے. اولئک, یہی لوگ ہیں, علیہم, ان پر لعنت اللہ, اللہ کی لعنت ہے, والملائکۃ, اور فرشتوں کی, والناس اجمعین, اور تمام لوگوں کی. اچھا اب یہاں پر تھوڑا سا یوں لگتا ہے کہ جیسے پچھلی آیات سے جو ہے وہ ربط ٹوٹ گیا ہے. ابھی ہم نے پچھلی جو آیات پڑھی اس میں کتمان حق کا ذکر تھا نا, اور اس میں ذکر تھا کہ جو لوگ جو ہے وہ حق کو چھپاتے ہیں, ہدایت کو چھپاتے ہیں اور واضح دلائل کو چھپاتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان پر جو ہے وہ لعنت ہے, لیکن جو توبہ کر لے گا اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی توبہ قبول کرنے والے ہیں. اور فوراً ایک دم سے یہاں پر کفار کی بات آ گئی. یہ کیا بات ہوگی جی؟ تو یہ تھوڑا سا کوئی مضمون کچھ سمجھ میں آ رہا ہے؟ میں آپ لوگوں کو جو ہے وہ تھوڑا سا انڈیوسمنٹ دلاتا ہوں, یا آپ جو ہے وہ بولیں تاکہ جو ہے وہ مجھے پتہ چلے کہ آپ بھی پارٹیسپینٹ ہیں. جی باجی عاشی, باجی نبیلہ, باقی بھی بول سکتے ہیں اگر کسی کو بات سمجھ میں آ رہی ہے تو. موجدہ نے ہاتھ کھڑا کر لیا یہاں پر میرے پاس. جی موجدہ جلدی سے بتائیں پھر. بتاؤ شاباش. کیونکہ پچھلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا تھا جو لوگ حق کو چھپاتے ہیں ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے اور تمام لوگوں کی لعنت ہے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے سب کفار کا بھی یہ کہا ہے کہ وہ کفر کی حالت میں مرے تو ان پہ اللہ تعالیٰ کی, اس کے فرشتوں, تمام لوگوں کی لعنت ہے. تو اسی طرح کے جو لوگ حق کو چھپاتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کا کفر ہی کر رہے ہوتے ہیں. جی اس کا مطلب ہے کہ جو لوگ حق کو چھپا رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کا کفر کر رہے ہیں بیسیکلی. تو دیکھیں اس میں جو ہے مجھے صرف چند سیکنڈ دیں کیونکہ جہاں لائٹ چلی گئی یہ, اس سے پہلے کہ وائی فائی جو ہے وہ آف ہو جائے تو میں اس کو جو ہے وہ موبائل ہاٹ اسپاٹ کے ساتھ جو ہے وہ اٹیچ کر لوں. جی آواز آ رہی میری؟ جی سر آ رہی ہے. موئزہ کا پوائنٹ بھی آپ کو کلیئر ہوا؟ موئزہ نے بڑا اچھا بتایا کہ جو کتمان حق کر رہے ہیں بیسیکلی وہ کفر کر رہے ہیں. تو جو کافر کا جو لفظ ہے نا, میں نے پہلے بھی آپ سے کیا تھا, جو کافر ہے نا, کافر ایسے کسان کو بولتے ہیں جو بیج کو زمین کے اندر چھپا دے. کسان جو ہوتا ہے نا جب وہ کھیتی باڑی کرتا ہے, ہل چلاتا ہے, پھر بیج کو زمین میں چھپا دیتا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ عربی میں اس شخص کو کافر بولتے ہیں. یاد رکھیے گا کافر کا لفظ جو ہے وہ کافر کا مطلب ہوتا ہے چھپانے والا, ٹھیک ہے, یعنی بیج کو چھپانے والا. تو یہاں مراد یہ ہے کہ جو کتمان حق کر رہے ہیں, جو حق کو چھپا رہے ہیں, ٹھیک ہے, یہ وہ لوگ ہیں اور وہ مر گئے اور وہ کافر ہی تھے, وہ ہم کفار, اور وہ چھپانے والے ہی تھے. کس کو چھپانے والے تھے؟ حق کو چھپانے والے تھے, جان بوجھ کے, یعنی ان کو پتا تھا کہ یہ حق ہے لیکن پھر بھی اس کو چھپا رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو اسی طرح جو ہے وہ کافر جو لفظ استعمال ہم کرتے ہیں نا کہ بھائی وہ شخص کافر ہے, وہ کافر ہے, تو یہ عام طور میں استعمال نہیں کرنا چاہیے. ہر غیر مسلم کافر نہیں ہوتا, یاد رکھیے گا. کافر وہ ہوتا ہے جس کو پتا ہوتا ہے کہ حق کیا ہے اور باوجود اس کے وہ جو ہے وہ نہیں مانتا, اس کو کافر بولتے ہیں. یعنی اس کو حق کا پتا ہے, حق کو اس نے اپنے اندر چھپا رکھا ہے لیکن مان نہیں رہا کہ بھئی میں نہ مانوں, وہ کافر ہوتا ہے, یاد رکھیے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو کافر ہیں اور وہ کافر ہی مرے ان پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے اور فرشتوں کی لعنت ہے اور تمام لوگوں کی لعنت ہے. اور اس کے بعد کیا فرمایا جا رہا ہے؟ خالدین, وہ سب ہمیشہ رہیں گے, فیہا, اس میں, لا یخفف, نہیں ہلکا کیا جائے گا, نہیں تخفیف کی جائے گی, عنہم العذاب, ان سے عذاب کی, ولا ہم ینظرون, اور نہ ہی وہ سب مہلت دیے جائیں گے. خالدین فیہا سے کیا مراد؟ یعنی وہ اس لعنت میں ہمیشہ رہیں گے
ला युखफ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाब। अच्छा, अब अज़ाब का यहाँ पर जिक्र नहीं हुआ, तो मेरा ख्याल है इससे बढ़ के अज़ाब क्या होगा जिस पर अल्लाह की लानत होगी। तो ये लानत ही बेसिकली उनका अज़ाब है, यानी उन पर जो है वो लानत हल्की नहीं की जाएगी। यानी मुराद क्या, मुराद ये कि जब हशर का मैदान जो है वो पीक पर होगा और हर बंदा ये चाहेगा कि मेरा जो है वो हिसाब किताब जल्दी हो जाए, अल्लाह तबारक व तआला फिर भी ऐसे लोगों की तरफ देखना पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने इन पर लानत भेजी है, यानी अल्लाह की रहमत से वो दूर हैं। ठीक है, तो ये लानत ही है और ये लानत सबसे बड़ा अजाब है, ये भी याद रखिएगा। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उन पर जो है वो ऐसा ये वाला अजाब हल्का नहीं होगा। वलाहुम युनज़रून, और ना उनको मोहलत दी जाएगी। लफ्ज जो है वो इमहाल भी इस्तेमाल होता है, इमहाल भी अरबी में इस्तेमाल होता है मोहलत के लिए, इमहाल। और यहाँ अल्लाह ताला ने जो है वो इमहाल का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि युनजर का लफ्ज इस्तेमाल किया, उन युनजरून, और उनको मोहलत नहीं दी जाएगी। तो नाज़िर जरा बताएंगे आप ये युनजरून और इमहाल वगैरह में क्या फर्क होता है? इम्हाल जो होता है ना वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए होता है। यानी मोहलत दी जाए गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए, यानी कोई मुद्दत डिफाइंड नहीं की जा रही, उसको मोहलत दी जा रही है, उसके लिए कुरान में लफ्ज इस्तेमाल होता है इमहाल का। ये आगे कई सूरतों में इस्तेमाल भी हुआ है। और युनज़रून जिसमें जो है ना लिमिट एक होती है कि इतने अरसे के लिए जो है ना वो मोहलत दी जाएगी इसको, यानी लिमिट। हाँ, युनज़रून ऐसे लोग होते हैं जिनको मोहलत दी जाती है लेकिन खास लिमिट तक। ठीक है, और उनको मोहलत दी जा रही है, यानी उनकी मौत तक मोहलत दी जा रही है। इसी तरह जो है वो शैतान को भी मोहलत दी गई और वहां पे लफ्ज युनजर इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, और यानी शैतान को भी अल्लाह ताला ने मोहलत दे दी क़यामत तक की, क़यामत तक की अल्लाह ताला ने उसको मोहलत दे दी। तो इसका ये मफहूम आई थिंक मैं क्लियर कर पाया हूँ। उसके बाद जो है वो फौरन बात, इंतहाई अहम बात अल्लाह तबारक व तआला ने कर दी, और जिस पर सारा का सारा जो है वो दीन जो है हमारा, जिसकी असास है, बुनियाद है ये। जी नाजिश, क्या कहा जा रहा है? व इलाहुकुम, और मबूद तुम्हारा, इलाहुन मबूद, वाहिदुन एक ही है, ला इलाहा नहीं कोई मबूद इल्ला हुआ मगर वही है, अर्रहमान नहायत मेहरबान, अर्रहीम नहायत रहम करने वाला। देखें, बात यह है कि जब इमामत या लीडरशिप मुसलमानों को दी जा चुकी है, अब जरूरत थी एक किताब की, एक जहद की, एक ऐसी हस्ती की जहां से सारे के सारे कवानीन आने चाहिए, ताकि जो है वो क्लैश ना हो, कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो डेवलप ना हो। तो अल्लाह तबारक व तआला ने बता दिया कि वो हस्ती कौन है, वो अल्लाह तबारक व तआला की हस्ती है। व इलाहुकुम इलाहुम वाहिद, कि तुम्हारा मबूद जो है वो एक ही मबूद है, ला इलाहा इल्ला हुआ, नहीं है कोई मबूद मगर उसके। अर्रहमान रहीम, वो नहायत रहम करने वाला, नहायत मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। देखें, ये जो दो लफ्ज इस्तेमाल हुए हैं ना, अर्रहमान अर्रहीम, ये दोनों लफ्जों का मादा जो है वो रा हा मीम है, रहम। दोनों लफ्जों का मादा रहम है। रहम का मतलब होता है शफकत करना। ठीक है, जैसे रहम मादर। ठीक है, जो माँ का पेट होता है, बच्चा जब उसमें डेवलप हो रहा होता है तो उसको रहम कहा गया है। क्यों? क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत ऐसी देखें कि उस बच्चे के लिए हर चीज का इंतजाम हो रहा है, खाने का भी, पीने का भी, सोने का भी। इवन के मदर जो है वो अगर सो नहीं रही लेकिन अंदर बच्चा सो रहा है, कैसी ये जबरदस्त बात है। यानी रहम मादर को इसलिए रहम का नाम दिया अल्लाह ताला ने। तो अर्रहमान अर्रहीम, ये दोनों का मादा जो है वो एक ही है, रा हा मीम, रहम, यानी इंतहाई शफकत करने वाला, इंतहाई मेहरबान। लेकिन दोनों में फर्क है। अर्रहमान जो है यानी ऐसा रहम करने वाला जो रहम तो कर रहा है लेकिन उसकी जो है वो उसके रहम में परमानेंसी नहीं है, वो रहम जो है वो टेम्पररी है, याद रखिएगा। यानी ऐसा रहम जो टेम्पररी है लेकिन क्विक है, बड़ी जल्दी रहम करने वाला। अर्रहमान यानी ऐसा रहम करने वाला, दोबारा सुने, ऐसा रहम करने वाला जो बड़ी जल्दी जो है वो शफकत करने वाला है, बड़ी जल्दी जो है वो रहम करने वाला है, लेकिन उसके रहम में परमानेंसी नहीं है, टेम्पररी है। ये दुनिया के लिए अल्लाह तबारक व तआला की सिफत है, दुनिया के लिए। यानी अगर हमें जो है वो प्यास लगी है तो हम पानी पिएंगे तो हमारी प्यास दूर हो जाएगी। ठीक है, तो प्यास लगना जो है वो एक टेम्पररी अमल था, पानी पिया, पानी पीने की वजह से प्यास खत्म होगी। अगर हमें बहुत ज्यादा भूख लगी है, हम खाना खाएंगे तो हमारी भूख खत्म हो जाएगी। इसी तरह रहमान जो है, अर्रहमान एक ऐसी अल्लाह तबारक व तआला की सिफत है जो इंतहाई रहम करने वाली है, लेकिन अगर हम कुछ ऐसे काम करेंगे तो वो रहमान की सिफत भी खत्म हो जाएगी, याद रखिएगा।
ٹھیک ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. اور الرحمن جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فاتحہ میں جو ہے وہ رب العالمین کے فوراً بعد استعمال کیا, یعنی یہ دنیا کے لیے صفت ہے رحمان کی. اور الرحیم ایسی صفت ہے جو رحم کرنے والی ہے, لیکن ابھی فوراً نہیں, فوراً رحم کرنے والی نہیں ہے, لیکن اس کے رحم میں کیا ہے, پرماننسی ہے, پرماننٹ ہے اس کا رحم. رحمان اور رحیم کا دونوں کا فرق آپ کو پتہ چل گیا. رحمان فوری کوئک جو ہے وہ رحم کرنے والی, لیکن ٹیمپرری صفت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی, یہ کنفائنڈ ہے ٹو دس ورلڈ اونلی, اس دنیا کے لیے صرف. ٹھیک ہے. اور الرحیم جو ہے وہ فوری رحم کرنے والی ذات نہیں ہے, لیکن یہ اس کے رحم کرنے میں جو ہے وہ پرماننسی ہے, جو ہمیشہ ہی رحم کرنے والی ہے. یہ قیامت والے دن جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی اس رحمت کے ساتھ جو ہے وہ لوگوں کے سامنے تشریف لائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ, یعنی مومنین کے لیے صرف. یہ الرحیم کی صفت جو ہے وہ صرف مومنین کے لیے ہے. رحمان کی صفت سب کے لیے ہے, دنیا میں مسلمان بھی ہے, کافر بھی ہیں, یہودی بھی ہیں, ہندو بھی ہیں, عیسائی بھی ہیں, غیر مسلم بھی ہیں, اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو نہیں مانتے اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی رحمان ہے, یاد رکھیے گا. اور رحیم جو ہے وہ قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالیٰ صرف مومنین ہوں گے اور وہ پرماننٹ ہوں گے. تو یہاں پر آج کا سبق ہمارا مکمل ہوا. تو بات آپ نے جو ہے وہ پوچھنی ہے, کرنی ہے, تو آپ پوچھ سکتے ہیں. Still we have 4 minutes. سر یہاں رحیم کی صفت جیسے اللہ نے 99 حصے رحمت کے اپنے پاس رکھے ہیں, یہ اس چیز پہ بھی لاگو ہوتی ہے؟ رحیم کی صفت جی سر, جیسے کہتے ہیں نا اللہ نے ایک حصہ جو پوری دنیا کو رحمت کا دیا ہوا اور 99 حصے اپنے پاس رکھے ہیں, جس کے ساتھ اللہ قیامت والے دن فیصلے کرے گا. بالکل ایسی ہے باجی. اور دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ جو رحمان کی صفت ہے نا, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روز محشر میں بھی استعمال کرنی ہے. الرحمان کی صفت صرف دنیا کے لیے نہیں ہے, الرحمان کی صفت جو ہے وہ روز محشر میں بھی اللہ تعالیٰ استعمال کریں گے, یعنی جو حساب کتاب اللہ تعالیٰ جلدی کریں گے سب کا, وہ بھی رحمان کی صفت ہوگی نا. ٹھیک ہے. لیکن جنت میں جانے کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رحیم کی صفت استعمال کریں گے. تو ٹھیک ہے, آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, جیسے آپ باجی عاشی یہ کہہ رہی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی رحمت کو جو ہے وہ 100 حصوں میں تقسیم کیا, اور ایک حصہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے سامنے جو ہے وہ شو کروا دیا, اس دنیا میں بھیج دیا. تو اور باقی 99 سے اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس محفوظ رکھے ہیں, وہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ استعمال کریں گے, یا قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے وہ شو کریں گے لوگوں کے سامنے. تو رحمان جو ہے وہ ایک حصے والی بات ہے, اور رحیم جو ہے وہ باقی 99 حصوں والی بات ہے. ٹھیک ہے, یہ بات سمجھ میں آتی ہے. جی بالکل, بہت اچھا باجی عاشی, جزاک اللہ. اور کوئی بات کرنا چاہتے ہیں؟ چلیں ٹھیک ہے جی, انشاءاللہ نیکسٹ اب منڈے کو ملاقات ہوگی ہماری, منڈے کو, کیونکہ 4 دن ہماری اس ویک کے پورے ہو گئے. تو اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام.